مولا حسین کے مقتل میں کھڑے ہوتے ہیں. یہ آواز جیسی بھی ہے یہ مصر تمہارے رونے کے لیے کافی ہے. پتھر ہٹا کے لاش سے زینب دی صدا کیا تم میرے حسین ہو. ایک لفظ رونے کو لیے کافی ہے. زینب جیسی بہن حسین کی لاشیں پہ گر رہی ہے. ہر پتھر ہٹا کے لاش سے زینب دی صدا کیا تم میرے حسین ہو. پھر کیا کہا اور کیسے پڑے ہیں جس کے لاش سے زینب دی صدا. پہلا بیان سنو, پہلا بیان سنو مقدر والے. ہم اللہ جانے اس یہاں رونے کے لیے کون کون تڑپ رہا ہے. کیا تم میرے حسین ہو, کیا تم میرے حسین ہو. پہلا بیان ارے ہائے ہائے میرے غریب کا کیا حال کر دیا. خونوں سے لاشا کشت میں کر دیا. ارے پہچان کس طرح پر گھومتی ہوئی کہہ رہی تھی. دوسرے بہن سنو, میں بھائی اور بہن کے دونوں کو میں ایک ساتھ کرتا ہوں. پہچان لوں گی میں تمہیں اے بھائی, پہچان لوں گی میں تمہیں آواز کچھ کو. Thank you.